إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف القرآن المجيد. والمؤمنون فکر عقبہ کی کر آئی بے خبر، کل نہ کر کل کا کوئی
خير من السالكين. برادران الاسلام، حاضرین جمعہ، اللہ تعالیٰ کے درش احسان ہے، اس نے ہماری آپ کی اچھی شکل و صورت میں تخلیق فرمائی اور ہماری آپ کی رشدائی کے خاطر بے شمار ہمیں احترام کو مبوس فرمایا. درود و سلام و تمام پسندیدہ میرا انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم، وسلم کے ساتھ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، جن کے ذریعے ہمیں صحیح رہنمائی ملی، ایک اس مقابلہ ملا، جنہیں قانون علیہ السلام کی روشنی ملی، یہ حضرت کی تاریخی گر ہوئی. حضرات، اس مقتدر ہم شکر کے بعد ہم آپ حضرات کے سامنے یا حضرات کی توجہ اس آیت کریمہ کی طرف پھیرنا چاہتے ہیں. حالات کے اعتبار سے میں نے بھی اپنی بستیوں کے اندر اس مہینے کے اندر 6-7 احباب کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا ہے، اور اس حاقے کے اندر بھی سمے کے اعتبار سے میں نے محسوس کیا دو چار واقعات اس ہفتے میں جو آئے ہیں، اور ویسے بھی فلسطین کے اندر موتوں کی کثرتیں ہیں، اس وقت شمار نہیں کر سکتے ہیں. یہ تمام اموات ہماری آپ کی زندگی کو پلٹنے کے لیے کافی ہے، لمبی چھوٹی تقریر کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر بندہ صرف اپنے تخلیق کے حیات کو سمجھ لے اور آخرت کی زندگی کو ترجیح دے دے، بلکہ سرون حیات دنیا والآخرت خیر وابقا. اللہ رب العالمین نے کہا بلکہ تم دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، بلکہ سرون حیات دنیا والآخرت خیر وابقا، اور آخرت کی زندگی بہتر اور باقی رہنے والی ہے. الحاق متجاس کثرت چاہ نے تمہیں غافل کر دیا، یہاں تک تم قبروں کی زیارت کرنے لگے ہیں، اور ہمیں آپ کو اس سے یقین نہ ہو، دنیا میں یقین نہ کرے کوئی بات نہیں ہے، اس انجام پر یقین رکھنا ہوگا. باسباد موت کی زندگی پر باسباد موت پوری یقین ایمان کے ساتھ آپ کو سوچنے اور عمل کی ضرورت ہے. اللہ رب العالمین نے ہماری رب کی تخلیق ایسے ہی فرمائی ہے کہ آپ جیسے چاہے جنہیں بلاتے ہیں، اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا چلنا سونا معاملات معاشیات سے سارے معاملات اللہ رب العالمین کی نافرمانی میں کر کے چلے جائیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کو ٹکراتے میں زندگی بسر کر لیں، اور یہ امید رکھے کہ ہم بڑے چار کے ترمند ہیں، ہمارا بڑا پار ہو جائے. ہم نے کہا تھا کہ بریلیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ ان کے مرنے کے بعد ان کے پیر ان کے سفارش کے لیے ان کے رجحان کے لیے کافی ہوں گے، لیکن ہمارا عقیدہ مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے جب ہمارا عمل اور عقیدہ مضبوط نہیں ہوگا ہمارے نجات کو اتنا ممکن ہے. اس بات میں یقین ہے، اس کے باوجود بھی احساس کم کرے گی شکار. آپ جب چراغ بنتے ہیں سماج کے اندر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الدیس من دار نفسه لما عمل بعد الموت والعازز لو انكر نفسه هواها تمنى على الله. سماج میں چراغ عیان مکار کسی بھی لوگ ہوتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں جیسے چاہوں بے وقوف بنا کے دنیا حاصل کر لو، سماج بڑے اچھے مرتبے قائم ہو جاؤ گے، بڑے چراغ ہوشیار حضور کی جاؤ گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقل مند اور بیوقوف کی مثال دیتے شدید سے ارشاد فرمایا تھا، الکی سمندر النفس بمحمد والد ہو، عقل مند چالاک وہی ہے ہوشیار وہی ہے جو اپنے عمل کو ثواب لیا باس بعد موت، موت کے بعد ہونے سے لے کر. والعازز بیوقوف وہ ہے جس نے اپنے نفس کی پیروی کی، خواہشات کی پیروی کی، اور تمنا اللہ اور اللہ رب العالمین کی طرح تمنا آپ لیے بیٹھا ہے کہ اللہ رب العالمین غفور رحیم ہے، یقین رب العالمین غفور رحیم ہے، طہارت جبار بھی ہے، آپ کی پوری زندگی کا حساب و کتاب ہے. ابھی یقین نہیں رہے بہتر انہیں یقین کے جہنم کو دیکھیں گے البتہ یقین ہو جائے گا. پورے تقاصد پڑھیے، پورے مفہوم آپ کے سامنے ذہن میں بیٹھ جائے گا.
और छोटे छोटे जितने भी मामलात शामिल है तो सरून है जितनी भी निवेदन गुराह की नवाती है जितनी नियमतों को मैसर किया है सारे नियमतों का सवाल हो रहा वो जहन्नम की सर्दी को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं हो सकती है और समाज के अंदर अपने आप को ज्यादा चालाक बनने की कोशिश न करें बल्कि हदीस की रोशनी में चालाक रही है जिसने मरने के बाद की जिंदगी के तैयारी की होगी इंशाअल्लाह दुनिया के दिन से निजात दुनिया के दिन सुखरी हासिल होती है और आखिरत के अंदर तो इंशाअल्लाह कोई रुकावटें नहीं होगी जब हमारे उस अमल के अनुसार हमारी जिंदगी गुजरेगी आखिरत की तैयारी के बाद और दूसरे में हयात दुनिया दुनिया मदद आखिरत दुनिया आखिरत की खेती है इस खेती की तैयारी में से मिसाल दिए फसल डालने के वक्त वैसे मिसाल किसकी है हमें ऐसे भी पैदा किया गया कि जाओ किसी चावल वाली में बल्कि दुनिया के अंदर हम हर तरह के आराम चैन सुकून को हासिल करने के लिए जायज नजायज सारे तरीकों के इख्तियार कर लेते हैं जितने भी मामला गंदे हो माशियात गड़बड़ हो जाए मामला बिगड़ जाए लेकिन हमारी दुनिया से हो जाए दुनिया में अच्छे महलों पर रहने लगे अच्छी गाड़ियों को चलाना शुरू कर दें दूर करना शुरू कर दें बड़े पकड़ना शुरू कर दें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मंदिर याद की जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि दुनिया के ऐश्वर्य के लिए गुजारने वालों के लिए इबरत है और दुनिया के लिए मुसीबत है का उसके लिए इबरत है उसके लिए मुसीबत है मेरे भाइयों आप इस जमीन से रुख से चलते जाएंगे कब्र के अंदर काश के आप कब्र एक खड़े पे याद की होती राज बिरादर की जिंदगी नहीं होती मैं यार इसे तकाल में बाद बताऊंगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नक्शा की थे वो फरमाया था जहां पर सारे हवाल को बयान किया मरने के बाद क्या क्या हवाल आने हैं हमारे और आपके साथ इनके साथ क्या मामला होगा सारी वजाहत हदीस के अंदर मौजूद है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे इरशाद फरमाया था कि कयामत के दिन जहां सब सामने हाल अपने अपने नफ्सी नफ्सी का हाल मुतला होंगे एक ऐसा शख्स लाया जाएगा जो दुनिया के अंदर हर आराम को महसूस किया होगा दुनिया में कभी तकलीफ नहीं देखी होगी कभी मुसीबतों को बर्दाश्त नहीं किया होगा दुनिया की नेशवरों के अंदर जिंदगी गुजारते हुए दुनिया से रोशन हुआ होगा रब العالمین ने ऐसे शख्स को जहन्नम के अंदर एक मरने को जन्नत के ऐसे शख्स रब العالمین जहन्नम के अंदर डाल करके निकालेगा पूछे या बताओ दुनिया के अंदर जब तुमने आराम महसूस किया था वो दुनिया के अंदर इशारा करने वाला इंसान जहन्नम में एक मरतबा तक जाने के बाद रब العالمین के सवाल के जवाब में कहेगा बारेला हमने दुनिया में कभी चल नसीब मैसर नहीं हुआ था मैंने तो यहाँ की जिंदगी नहीं देखी थी आज एक लम्हे की घड़ी ने दुनिया के सारे आराम को सारे चैन को तबाह बर्बाद कर दिया हुआ है वो बंद अपने आप के साथ चलेगा और दुनिया की सारी निमतों को भूल करके रब العالمین सवाल जवाब दे कि मैंने दुनिया के लिए कभी आराम ऐसा नहीं लिया कोई दूसरे नंबर पर ऐसे शख्स मिलाया जाएगा कि दुनिया के पूरी जिंदगी मुसीबतों में परेशानियों में गुजारी होगी कभी उसे चैन नसीब नहीं हुआ कभी ईमानी की बुनियाद पर कभी जुर्म सितम के मशने के निशाना बनकर तरह तरह की तकलीफें बेहद झेलता हुआ दुनिया से रुसर किया होगा ऐसे शख्स को अल्लाह रब्बुल आलमीन एक मुद्दा जन्नत के नैमों में दाखिल करेगा और निकालने के बाद पूछेगा बताओ क्या तुमने कभी जिंदगी में तकलीफ महसूस की है वो बंदा कहे बार है ना मैंने जिंदगी में कभी भी तकलीफ महसूस नहीं की है मेरे भाई ये एक दर्स है पैगाम है उन बेरहमों मुसलमानों के लिए जो अपने आप को अय्याशी के अंदर मदगारी के अंदर फरेब के अंदर मुब्तला कर रखा हुआ है जिन्होंने अपने आप को अल्लाह की इबादत से इनहराम किया हुआ है ये उन लोगों के लिए पैगाम है जो लोग अपने आप को माल और दौलत की दुनिया के लिए जायज नजायज तरीके से इस्तेमाल नहीं कर रहे और बल्कि कसरत माल और जहां अशमन के चक्कर में अपने आखिरत को बर्बाद कर रहे हैं उनके इज्जत का पैगाम है याद कीजिए मतलब में जब अल्लाह खुदा आएगी आपको जहन्नम में डाल के पूछेगा बताओ दुनिया के कितने बेआराम की जिंदगी कभी महसूस की है आपका जवाब होगा मैंने कहीं महसूस नहीं किया मुझे कभी आराम नसीब ही नहीं हुआ क्या अंजाम होगा ये व्यक्ति काफी है उसके बाद आप मुआवरा कीजिए
مرنے کے بعد یہ پہلی کھڑی قبر کی ہوتی ہے یہ تمام مناظر جو ہیں یہ سب سے پہلی منزل قبر ہے قبر کے اندھیری کوٹھری ہے آپ اندھیری رات میں نہیں بتا سکتے ہیں جنت قبر کے اندھیری کوٹھری کے اندر جہاں پہ حسن حال نہیں ہوگا وہاں آپ کے سوال کا جواب یا آپ کے سوال آپ سے کیا جواب کیا وہاں بھی ہر حال کے جواب پوچھ رہے ہوگا یہ ہماری زندگی کا مقصد نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ بتا دیا مرنے کے بعد کی زندگی کے اندر مطلب کیا کہ تم آخرت کی تیاری کرو دنیا ملت الاخرہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے اور آخرت میں جانے کی تیاری کیسے کریں گے اس کے لیے آخر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر آخرت کے پیدا کرنے کی صلاحیت کیا ہوگی کیسے ہمارے اندر آخرت کی توفیق ہوگی یا آخرت کو سنوارنے کی توفیق ہوگی اس کے لیے آپ نمبر ایک اس بات کی فکر کریں کیا اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے عبد اللہ کہنے کا دعا اس طریقے سے عبادت کیجیے کہ سمجھیے کہ اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے اور اتنا بھی یقین نہ ہو جائے کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں لیکن اللہ ضرور مجھے دیکھ رہا ہے عبادت میں جب کھڑے ہوتے ہیں ہمارا دل بھی کھیل کھلیان کی طرح ہوتا ہے ہمارے ڈٹے کے اندر ہوتا ہے عبادت کے اندر خوشی فضل ساتھ ہو چکا ہے عبادت بہت سارے لوگ ایسے چلاتے ہیں فرمانے کے لیے کل نماز نہیں پڑھے گا روزہ نہیں رکھے آج نہیں کہ لوگ کہہ رہے کیسا بے وقوف ہے کیسا ناکام ہے آنا کے نماز نہیں پڑھتا جمع نہیں پڑھتا ادھر کی نماز بھی بےکار ہوتا ہے اسلام کے اندر پنجوت نماز کے دائگی فرد ہے جماعت بھی فرد ہے تاریخ جماعت کی بھی کوئی اہمیت ہے جماعت کرنا بھی چھوڑنا بھی ہمارے جائز نہیں ہے نماز تو دور کی بات ہے لوگ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کے لیے ہے اور تمام مومنین کے لیے عبد اللہ کہنے کا کہتا تم اس طریقے سے عبادت کرو گے تم اللہ کو دیکھ رہا ہوں پہلے تو پہلے تم کرا پہن لو یار اور تم اس کو نہیں دیتے گمان کرو کہ اللہ رب العالمین تمہیں دیکھ رہا ہے جب تک تمام معاملات کے اندر تمام مسلموں کے اندر عبادات کے اندر معاملات کے اندر معاشیات کے اندر ہر ہر موڑ پر یا الذین اتقوا اللہ حق تقاته کے تحت آپ ہر مسئلے کے اندر ہر عمل کے اندر یہ احساس کریں کہ اللہ رب العالمین تمہیں دیکھ رہا ہے جب تک آپ کے دل کے اندر احساس نہیں ہوگا آپ کی کوئی بھی بات مقبول نہیں ہو سکتی ہے اور آپ کوئی بھی معاملات صحیح نہیں ہو سکتے ہیں آپ یہ سوال کریں رب العالمین سے پہلے اٹھا لیجیے کہ ہم جو کام کرنے جا رہے ہیں تاکہ دنیاوی اعتبار سے ہو دین کے اعتبار سے ہو اس کے اندر رب العالمین دیکھ رہا ہے عبادت کا مقصد ہی ہے اسی کے نام خوش خدو ہے یہ الگ ٹاپک ہے میرے کہنے میں کہ آخرت کی تیاری کا جو پہلا سبب ہے تیاری کرنے کا پہلا جو ذریعہ ہے ہمیں تمام عملوں کے اندر اس بات کی فکر کریں کہ کرنے پہلے سوچیں کہ رب العالمین ہماری عملوں کو دیکھ رہا ہے اس کے بعد اپنے گناہوں کا احساس کریں احساس کریں استغفار کیا کریں رویا کریں میں نے کبھی جملے کے یہ جملے میں بتایا تھا اسے قبل کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا دعا کیا تھا سچی ہے کہ اپنے گناہوں کو رویا کرو ان گناہوں کو احساس کر کے سوچ کے سمجھ کر یاد کر کے آپ اس نمبر پر اپنے گناہوں کے احساس کریں کہ ہم یہ گناہ کیے اس لیے توبہ کریں اور تیسرے طریقہ یہ ہے کہ آپ رونے کے ساتھ ساتھ اس کو قبرستان کی زیارت کریں قبرستان کی زیارت نہیں کریں تب فکر آخرت کی صلاحیت پیدا ہوگی کیونکہ اس کا مقصد ہی ہے زیارت کرنے کا جب آپ قبرستان میں جائیں گے اپنے بھائیوں کے قبروں کو دیکھیں گے قبرستان کی قبروں کو دیکھیں گے آپ کو وہاں پر موت یاد آئے گی آج ہم نے اس سے بھی اپنے آپ کو زندگی یاد کر لیا ہے ہم جاتے ہیں قبرستان کے اندر اسی وقت جب کسی کی میت ہوتی ہے جنازہ لے کر جاتے ہیں اور اس درمیان میں کباب کی شکوا شکایت جیور سب کے بیان کرتے ہوئے جاتے ہیں پھر اسے ہم کلامی کرتے ہوئے چلے جاتے ہیں اتنا ہی وہ بس نہیں ہے مسلمانوں کے آدمی آئے ہیں قبرستان کے اندر بیٹھ کر بھی وہاں قبر تیار کی جاتی ہوتی ہے ہم آپس میں جیور شکوا شکایت بیان کرتے رہتے ہیں یہ سماجی دباؤ کا تجربہ ہے آپ لوگوں کا زیادہ تجربہ ہوگا میں نے دیکھا ہے گالی گلوچ کرتے ہوئے دیکھا ہے مسلمانوں کو قبرستان کے اندر بھی زبان کو گندی کرتا ہوا نظر آتا ہے مسلمان اس کے بعد جا کے مٹی دیتا ہے کاش
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کو یاد ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا یاد دہانی کے بابا کہنا پڑتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں قبر کی تیاری ہو رہی تھی، آپ جب اصحاب کے ساتھ بیٹھے ہیں سروں کو نیچے لگائے ہوئے دکھ رہے ہیں زمین کی طرف اور زمین پر لکیر کریل رہے ہیں، نبی سے زمین کریل رہے ہیں، زمین کرنے کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آنکھ آنسو سے تک رہتا ہے، آنسو تکرا زمین میں ٹپکنے لگتا ہے، قربان جائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کس طریقے کے ان کے دل میں اللہ کا خوف اٹھتا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان میں قبر کی تیاری ہو رہی ہے، صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روشن کرتے ہیں قبر کی گھڑی بھی آ کر کے صحابہ کرام کے ساتھ روشن کر دیتے ہیں، پوچھا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیوں رو رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عیدت لمثل هذا یا اخوانی، اے میرے بھائیو اس قبر کی تم تیاری کرو جس میں تم اپنے بھائی کو ڈالنے جا رہے ہو، عیدت لمثل هذا اس کے مثل تم تیاری کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قوم اتنا دل میں کھا رہا ہے قبر کے بارے میں، جو آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم عینی اعوذ من عذاب القبر کو نہ مانا کرتے تھے، ہم گناہ پر رونا تو دور کی بات ہے، احساس کرنا دور کی بات ہے، ہم گناہ پر نادم ہو کر رونے کی کبھی جرات نہیں رکھتے، اس کے بعد میں کیا آپ نہ سمجھ آئے ہرگز نہیں میرے والے، اللہ کا ڈر پیدا کرے قبرستان کی زیارت نہ کرے، فضل روحا اللہ کے نبی نے کہا زیارت نہ کرے جو میں ہوں کس طرح سے یاد آئے، بہت سارے طریقے ہیں آپ سارے طریقے اپنا سکتے ہیں، آپ جان سے جان کر بھی خلق رویہ اختیار کریں آخرت کی فکر کریے، خاص کر اس آخرت کے اندر جہاں میں کہنے میں شیر بابا ہوگا آپ نے بارا شاہ بھی سنے یہ ہوئی پھر میں نے پر بنا دی قرآن کی بشور آئے تھے تقریر اور بیشی آتی ہے، کبھی آپ نے احساس کیا کہ میدان معاشر کی جو گھڑی ہے وہ کیسی گھڑی ہوگی، آپ کے دلوں میں کیا احساس نے پیدا کیجئے، سوچی ہے اللہ کے نبی نے کیا کہا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بتایا ہے شاہ عائشہ رضی اللہ عنہ کو کہ عائشہ آخرت کی تیاری کرو، اور بہت سارے نصیحتیں اس میں آپ نے منظر ہمارے منظر قیامت کے منظر کو پیش کیا تھا، محشر کی حالتوں بیان کرتے ہوئے کہا تھا کہ عائشہ یاد کر لینا قیامت کے لیے ایسی گاڑی ہوگی یہ سورج سوار میلے کے برابر ہوگا، زمین تکتی ہوئی ہوگی وہاں کوئی کسی پرسا نحال نہیں ہوگا اور وہاں سارے حواس پاپتا ہوں گے کوئی کسی پرسا نحال نہیں ہوگا یعنی کسی کے جسم پر لباس بھی نہیں ہوگا، عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں کیا وہاں پر مرد خواتین سب ایک ساتھ ہوں گے، آپ نے کہا کہ ہاں، عائشہ پھر جواب کہتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کو بہت شرمندگی ہوگی مردوں کی طرف دیکھیں گے کیسا معاملہ ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہاں کسی کو کسی کی طرف جا کر جھانکنے کی دیکھنے کی جرات نہیں ہوگی، ایسا منظر ہوگا کہ سر اپنے نفسی نفسی کی آگے ڈوبا ہوگا، کوئی اپنے گناہوں کی وجہ سے پیر تک گھٹنے تک کندھے تک اور بے اٹھ کرتا ہوا نظر آئے گا، جس میں نکلتے ہوئے پسینے کے اندر سب اپنی اپنی پریشانی میں ہوگا، کسی کو وہاں پر دیکھنے کی جھانکنے کی جرات نہیں ہوگی، یہاں تک کہ کافی یہاں حاملہ ہوتے ہیں کہ اپنے حمل کو نیچے رکھنے کی اندازہ نہیں ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں کہنے بشر کے بارے میں تو ساخنت کی گھڑی کو یاد کر کے رویا کرو جہاں میں کوئی پرسان حال نہیں اور تمام یہ سختیاں گرمیاں ہوں گی، پھر سوال کیا کہ بتائیے کہ اس کی صورت کی کیا حالت ہوگی، زمین کی مختصر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صورت کی گرمی کو بتایا، زمین کی شدت کو بتایا، کہا کہ وہاں مجرموں کی کیفیت یہ ہوگی اس کے جسم سے اس طریقے سے پانی نکلے گا، اس طریقے اتنا پانی زیادہ ہوگا اس کے جسم نکلتا ہوگا گویا کہ پتھروں سے چشمہ پھوٹ پڑا ہوگا، میدان مسلم ان کے پسینے کا یہ عالم ہوگا، ان کے جسم سے نکلے ہوئے پسینے کا یہ عالم ہوگا گویا کہ گڑھا میں گڑکتا ہوا تیل جس طرح گڑھا کو مارتا رہتا ہے ویسے انسان کے جسم سے پسینہ نکلے گا اور گڑھا کے معنی میں گرم ہوا اور بدر ہوا تڑپتا ہوا گڑکتا ہوا نظر آئے گا، میرے بھائی نے کبھی اس پہ احساس کیا، ساری باتیں آپ کے سامنے بیان کی جاتی ہیں، کبھی پھر آخرت کی بھجن کی، کبھی کبھی میدان معاشر کی حالتوں کو یاد کیا، کبھی اللہ رب العالمین کے سوال جواب کو یاد کیا ہے، ذرا دل ہاتھ کر بتاؤ بے نام کی دی ادارے والے مسلمانوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری کیفیت کو بیان کرتے ہوئے بتاتے چل جا رہے ہیں کہ آج وہاں پر کوئی سایہ بھی نہیں ہوگا، سارے اپنے نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے،
يوم يقر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه. هر شاشه دوسرے باپ کا باپ کا اور وہاں پر اتنی شدت کی گرمی ہوگی وہاں پر کوئی سایہ نہیں ہوگا لیکن اللہ رب العالمین کے اثر سایہ ہوگا اس اللہ کے عرش کے سایہ کے اندر سات قسم کے لوگ رہیں گے اللہ کے عرش کے سایہ کے اندر صرف اور صرف سات قسم کے لوگ ہی ہوں گے اس کے علاوہ کوئی شخص نہیں ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تفصیل بیان کرتے ہیں رجب الشام نشہ عبادت اللہ اللہ کے عرش کے سائے وہ نوجوان ہوگا جو اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزارا ہوگا نوجوان میں تم سے مخاطب ہوں اپنے آپ کو سوچو سمجھو کیا تم اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ دینے کے تیار ہو ہرگز نہیں ہمارے سماج کے نوجوان جہاں پہ راہروی کی دنیا گزارتا ہوا نظر آ رہا ہے اللہ سننے کے بعد بھی موبائل کے اندر منہمک ہے مبارک میں گانے بجانے کے دن میں بھی کہے اور اتنا ہی نہیں نوجوانوں میں اتنے پیغام کے رحم اللہ سے کرو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون جتنا ڈرنے کا حق ہے تم کرو اللہ سے کیونکہ رب العالمین نے تم سے وعدہ کیا ہے شام النصر فی عبادت اللہ اللہ کے عرش کے سائے میں کوئی سائے نہیں ہوگا اللہ کے عرش کے سائے میں تمہیں جگہ ملے گی بہت بڑا پیغام ہے نوجوانوں تمہارے لیے کہ جوانی کی عبادت کر کے اپنے آپ کو سنوارو جوانی کی زندگی برباد مت کرو کیوں جوانی کے ایام ایسے ہوتے ہیں جو عبادت کو بھرپور ادائی کرنے کی توفیق ہوتی ہے صحیح طریقے سے نماز کی ادائی اس کا حق کی ادائی انسان کر سکتا ہے اسی وجہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ عرش کے سائے میں اللہ کے نزدیک جب اللہ کا عرش ہوگا اس کے اندر شام النشر کی عبادت اللہ وہ نوجوان ہوگا جس نے میں جوانی میں اللہ کی عبادت کی ہوگی آج ہمارے مسلمان آج یہ بالکل نوجوان چوراہوں پر گلیوں میں آپ پھرتا نظر آ رہا ہے بے غیرتی کی حد ہے کہ اللہ کو یاد کرنے کے بجائے اس راہ کی اندھیری کوٹری کے اندر تیری تاری راتوں کے اندر غیر بہو بیٹ کے مغرب نگاہ چلاتا وہاں پہ رات کو بسر کرتا ہے ہر شخص بات کی فکر میں لگا رہتا ہے کیا کسی بیٹی میں پڑ جائے کسی ماں ہمارے پاس آ جائے اس کے فکر میں لگا رہتا ہے ذرا یاد کر لینا اس برائی کو کرنے والے شیطان نے بکا کیا ہے تمہیں پیغام نے تو بتا کیا پیغام تمہارے سامنے کوئی نبی کا پیغام ہے کہ تمہیں آج کا سایہ نصیب نہیں ہو سکتا ہے بلکہ تمہیں جہنم نصیب ہونا پڑے گا مجھے تمہیں توفیق نہیں ہو رہی توانی تم اپنے وہاں پر بھاگ کو سامنے رکھ دینا جب تم کسی کے بہن سے زناکاری کی آمادہ ہوگے جب کسی کی عزت اٹھے جاؤ گے کسی باپ بھائی کی عزت اٹھو گے تم اپنے بہن کو یاد کر لینا تم اپنے بیٹی کو یاد کر لینا تم اپنے ماں کو یاد کر لیا کر لینا ان شاء اللہ تمہارے گھر جاگ اٹھے گی اور تم براہ راوش نہیں ہو سکتے ہو بہت سارے آج تم کی کمی نہیں لے رہے ہیں ایسے جواب کیا کیا ایسے لوگوں کے لیے ایسے نوجوانوں کے لیے جو شراب نوشی کے بھرپور رات گزارتا ہو نظر آتا ہے شراب پی کر کے آتا ہے گھر پی بات چلاتی گندے سواگت کرتا ہو نظر آتا ہے بیوی کو مارتا ہے بچوں کو مارتا ہے یہ شراب پینے پورا مال ختم ہو جاتا ہے مسلمان کہہ رہے جس طبقے کے لوگ بھی ہیں معاف کیجیے گا مجھے کہنے میں کوئی ڈر نہیں ہے میں نے حدیثوں کو دیکھا ہے پتا نہیں کون سی حدیث کون سی روایت گروہ کو مل جاتی ہے کہ نماز کو تک نام مات بنا لیا ہے میں زندگی کا سوا بن چکا ہے وہیں پر یہ حدیث عید کے دن بھی نو اللہ نے گزارے رمضان کے پورے روزے کے رکھتا ہے اور عید کی نماز کے ادائی بھی کرتا ہے عید کی نماز کے بعد جاتا ہے سینما ہال کے اندر پھر پھٹی گلے میں جا کے شراب پیتا ہے پھر ذرا گلی پر گلی سر کرتا ہوا گھر میں چاہتا ہے یہاں پر کتنی بات ہو جائے گا باتیں بہت ساری ہیں یہ کہنے کا مطلب ہے رجل شاب نشہ عبادت اللہ وہ نوجوان جو اللہ کے بعد میں زندگی گزارے ہوں گے اس کو اللہ رب العالمین اپنے عرش کے سائے میں لے گا جگہ دے گا اور رجل قلب و معلق فی المساجد اور وہ آدمی جوانی کے بعد ہم لوگ ہیں شباب الگ عمر ہوتی ہے نو 19 سے لے کر 25 40 تک
इसके बाद जब हम दाखिल होते हैं इसके बाद रुजू के अंदर अल्कोहल के लिए सारे परमिट आने लगते हैं और वजूद القلب معلق في المساجد هو आदमी भी होगा अल्लाह की रस्त साए में जिसका दिल मस्जिद में लटका हुआ होगा رجل قلبه معلق في المساجد اس آدمی کا دل مسجد میں لگ جا ہوا ہوگا اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی جب زہر کی نماز ادا کرنے جا رہا ہے جمعے کی ادائیگی کے آپ جائیں یہاں سے کہ آپ کا دل اثر کی اذان کے لیے مائل ہو آپ اس بات کی فکر کریں کہ میں اثر کی اذان دینے والی ہے ہمیں اثر کی نماز کی ادائیگی کر لی ہے جب تک یہ توفیق پیدا نہیں ہوگی یہ صلاحیت نہیں پیدا ہوگی آپ مومن ہیں مومن کو مومن کہلانے کا اندازہ نہیں ہو سکتا ہے رجل قلبه معلق وہ آدمی جس کا دل مسجد میں لٹکا ہوا ہوگا ہمارا دل تو نماز کے اندر ہی خالی ہوتا ہے اخلاص سے خوشبو سے خالی ہوتا ہے ہمارا دل لٹکا ہوا تو بازار ہوتا ہے کون سا مال کس کو لینا ہے کس سے بات کرنی ہے کہاں رہنا ہے کہاں جانا ہے سارے ہمارے دل کی طرف باتیں رکھی ہوتی ہیں کیونکہ ہمارے نماز کی جو کیفیت ہونی چاہیے وہ نہیں ہے خان نماز کے پنج وقت کا مسئلہ ہو میں نے بتایا تھا کہ نماز محمدی کی جگہ بہت ساری نمازیں ہیں پنج وقت نمازوں کے علاوہ بہت ساری نمازوں کے ایجاد کر لیا گیا ہے اور خاص کے مرنے کے بعد کی زندگی ہے کہ نماز کا مسئلہ ہے نماز جنازہ کا مسئلہ آتا ہے یا آخرت کی زندگی وہاں کیا اور آپ جب مر کے جا رہے ہیں پہلی گھڑی یہ قبر کی گھڑی ہے اور پہلا معاملہ آپ کی جنازہ کر کے جنازے کے ساتھ اس نماز کی ہمیں توفیق نہیں ہوتی کیونکہ ہم خود نماز میں پڑھتے تھے دوسرے کیا آپ کی پسند ہے اور جو مرنے والا بھی بہت سارا ایسا ہوتا ہے جو کبھی زندگی نماز نہیں پڑھتا ہے شرابی کبابی سب کچھ حالانکہ حدیث اور قرآن کی روشنی میں اور اقوال ائمہ مفتیان کرام کی روشنی میں بے نمازی کافر ہے اور عبداللہ ابن عباس کے فتاوی پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ انہوں نے کہا کہ نمازی اگر مر جائے جی جنازے کی نماز نہ پڑھو تو اسلام کی داخل مت کرو اور اس کا بیٹا نمازی ہے وہ آج مجموع سر بسائے میرے کہنے مطلب یہ کہ فتاوی اور قبار آدھی سے روشنی میں ہم پہلے قبر جنازہ کی نماز سے قبر اپنی نماز کی فکر کریں ہم خود نماز پڑھیں تب ہماری نماز جنازہ پڑھی جائے تو فائدہ ہوگا مرنے کے بعد کیا جا رہا ہے کس شراب کباب تو نہ کرے ہوتا نہیں بجلی کٹتی ہے مر جاتے ہیں مرنے کے بعد چند احباب کے قبر میں ڈال دیا اس کو ابھی تو جنازے کی نماز کی دعا بھی آپ نے مرنے طریقہ دور کی بات کبھی دیکھا ہی نہیں مسجد کا منہ دیکھا ہی نہیں شراب کباب پوری اس لیے گزر گئی اور اعلان ہوتا ہے فلاں میں صاحب کی انتقال پر ملال ہو گیا ہے گرام کرنا بھی ممکن جس کے اندر جائز نہیں ہے بھلے اگر لاکھوں آدمی کی تعداد بڑھا دی جائے اور پھر وہاں سے مر رہا ہے تو نجات کی ممکن امید کیا سمجھ نہیں آ سکتا خود اس کا عمل اپنا ہے اس کی بنیاد پر نجات ممکن نہیں والے یار یہ مسائل ہیں مسائل جنازے کے لیے بہت سارے جنازے تو ایسی وجہ سماج کے اندر کہ جنازے کی ادائیگی بھی نہیں ہوتی ہے کفن دفن کا طریقہ معلوم نہیں جنازہ پڑھنے پڑھانے کا طریقہ بھی نہیں معلوم ہے بہت سارے لوگ کے دل میں سوال پیدا جنازہ پڑھتے ہیں جنازہ تو پڑھنے آ رہا ہے مولوی کیسی بات کر رہا ہے میں دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں 90% اس سماج کے اندر جنازے کی ادائیگی ہو رہی ہے وہ قابل قبول نہیں پھر جنازے کے صرف آتے نہیں پڑھتے رہے نماز کس سے ہو کوئی بھی نماز ہو جنازہ ہو عید ہو جمعہ ہو بجوتا ہو ندی ہو سرن ہو کوئی بھی نماز ہو بغیر صرف آتے کی نماز نہیں ہو سکتی ہے لیکن جنازوں میں کھڑے ہوتے صرف آتے نہیں پڑھتے جس گھر میں جنازہ پڑھ چلے ہیں بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو مرنے کے بعد یہ جنازے میں دعا پڑھی جاتی ہے جو خود جنازے کی دعا یاد کرے اللہ وقت رہی ہے امید بہت سارے لوگ ایسے ملیں گے بہرحال بہت سارے لوگ آگے چلا گیا کہنے مطلب اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اب جہاں پر میں جانے مشرق کے اندر عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا وہاں پر اللہ کے عرش کے سائے میں وہ نوجوان ہوگا جسے اپنے جوانی میں اللہ کی عبادت کی ہوگی اور وہ آدمی اس کا دل مسجد کی طرف معلق ہوگا انہوں نے کہا بھائی اللہ تمام آتے ہیں پھر اللہ اور وہ دو آدمی جو آپس سے ملتے ہو تو اللہ کے لیے ملتے ہو اور جب نفرت کرتے ہو تو اللہ کے لیے کرتے ہو اس کے بعد امام عادل انصاف اور بادشاہ وقت قلت میں سات نصیب روز ہے اس میں ایک ایسا آدمی بھی ہے کہ رات میں تنہائی کے اندر کوئی آدمی کوئی عورت اسے برے پھیر کے پکار کر کہہ رہے ہیں خواب اللہ اللہ سے جانے والا مختصر آپ اس سارے چیزوں کو سمجھتے ہیں جانتے ہیں
لیکن جانتے ہو بھی عمل نہیں کرتے ہیں لما تقولون ما لا تفعلون کے زمرے میں داخل ہوں کہنے کا مطلب یہ ہے ہم مسلمان ہیں ہمیں جب کلمہ پڑھا ہے کہ اللہ کی وحدانیت پر قائم و دائم رہیے استقامت کے ساتھ اور اللہ کی عبادت کرنے کے لیے جو طریقہ ہمیں دیے وہ صرف اور صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نافذ کیا تب آپ کے اندر ایمان کی دولت پیدا ہوگی جب ایمان کی دولت پیدا ہو جائے گی تو روی زمین پر کوئی ایسا سب پیدا نہیں ہوا ہے جو ہمیں مغلوب کرتے ہیں آج ہمارے ایمان سے خالی پوری نظر آتے ہیں پورے ملک کے اندر چلے جائیں گے پورے ملک کے اندر مسلمان مارا جا رہا ہے آج کرنے جا رہے ہیں گولی گالی کی طرح کیونکہ ہر موڑ پر اللہ کی ذات میں نے اللہ کو شامل کر لیا محمد رسول اللہ کی رسالت بھی میں نے شرک رسالت نبی کی جان دار نبی کو شامل کیا معاملات کو میں نے جمع کیا معاشیات کو میں نے جمع کر لیا ہوا ہے پھر یہ امید رکھے کہ جنت نصیب ہو جائے گی ہرگز نہیں اللہ کی وحدانیت رسول کی رسالت کے ساتھ ساتھ اپنے معاملات کی زندگی کو امید کرنے کی ضرورت ہے جو حق الحمد کا مسئلہ ہے ان شاء اللہ آئند خطبے کے اندر وقت ملے گا انشاءاللہ آپ کے سامنے مکمل بالتفصیل بات کریں گے خوشی کروں گا یہ ساری عبادات ہیں عبادات کرنے کے نتیجہ آخرت میں ملنے والا ہے بعد موت کا مسئلہ ہے اور آپ کی اچھے اعمال ہوں گے جنت کے انتہائی انہار ایسی نامی جنتوں میں داخل ہوں گے اس کے نیچے نہریں داخل ہوں گے ساری چیزیں وہاں پر موجود ہوں گی اور اگر بدعملی کرتے گئے برے اعمال کرتے گئے آخرت برباد ہوگی آخرت کی بربادی کا ذریعہ یہ ہوگا کہ جہنم کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہنا پڑے گا جہنم کے اندر رہنا پڑے گا وہاں پھر سوال آخری سوال ہمیں کیا گیا تھا آپ نے جنت جہنم کی سختیاں میدان معاشرے کی سختیاں اور پسینے نکلنے کی ساری سختیاں آپ نے پوچھا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری بات یہ بتا دیجئے کہ جب ہم جہنم میں ڈالے جائیں گے تو جہنم میں ہمیں خوراک ہی ملے گی کھانا وہاں کیسا ہو ایسی بات ہے جس میں جانے کے بھوک تو لگے گی آج صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کھانے کی جب تڑپ ہوگی انسان چیختا چلاتا تڑپتا ہوا کر رہی کسی نے برداشت کرتا ہو جہنم میں جب ڈالا جائے گا جہنم کی آگ کے انگاروں کو برداشت کرتا ہوگا اور تصور کہہ رہے چلے گا سے نگاہ ملی دوسری چمی چل جائے گی کل میں نے ضرورت مرتے لم گر دے رہا آپ نے کھانے کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں سامنے اس کھانے پر رکھنا اپنے آپ وقت اثر آخری بات آپ نے جہنم کے کھانے کے تذکرہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ لوگ جہنم کا کھانا ایسا ہوگا کہ کانٹے دار پھل ملے گا کھانے کے بعد اندرائن جو کانٹا ہے دار جب پھل کو کنے ڈالو گے تلک کے اندر اٹک جائے گا چلاتے رہو گے تڑپتے رہو گے پانی پانی چلاؤ گے وہاں پر پانی نہیں ملے گی لاش میں زیادہ تھل جاؤ گا غلامی سوال کرتے رہو گے ڈالو گے جہنم جو ہوگے تو اور غلامی سے مجھے رحم کر دے کہ مجھے پانی پلا دے چنانچہ پانی پلانے کا جب حکم ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں سوالوں میری باتیں نہیں ہیں یاد کرو جہنم کی اس حالتوں کو یاد کرو جہنم کے کھانے کو یاد کرو جہنم کے پینے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جہنم جب پیاس کی شدت ہوگی تمہارے جسم سے نکلا ہوا پیر پاخانہ مغلبات جتنے تمہارے جسم نکلتے ہیں جو سماج کے اندر اپنے سامنے اپنے ہاتھ میں رکھ کر کے گھر تو دور کی بات ہے اپنے ہاتھ میں رکھ کر کے دل میں گوارا نہیں کرتے ہیں اس طرح پھینک دیتے ہیں جلدی ہی چنانچہ جہنم کے خواب جہاں کڑوے دار پھل ہوتے ہیں وہیں پر پانی کی جگہ پر وہ جہنمی اندر بلا کے پینے کے لیے میسر کرے گا پانی کی شکل میں آپ کے نکلے ہوئے مغل اعظم پاکن میں پیشاب خون لہو پی یہ سب آپ کو پھلایا جائے گا بھائی بزرگ دوستوں کیا آج تو پینے کے لیے تیار ہے دل پر ہاتھ رکھ کے بولیے کیا ان چیزوں کو پینے کے لیے تیار ہے کیا جہنم کی گرمی کو برداشت کرنے کے کام کر سکتے ہیں کیا فرشتوں کی مار کو برداشت کر سکتے ہیں کیا جہنم کے سانپ کو رہتے ہیں کہ جنگ کو برداشت کر سکتے ہیں ہرگز نہیں کوئی ایسا چیز نہیں ہوگا جو اسے برداشت کرنے کے کام پورے زمین میں رکھ سکتا ہو لیکن آخرت کے اندر مجبوری ہوگی بے کسی ہوگی کوئی پھسانے حال نہیں ہوگا جہنم میں جلنا ہوگا تڑپنا ہوگا بھلکنا ہوگا رونا ہوگا
آپ کی نگاہیں کرتے رہے یا آپ پر بھی چھوڑ رہا اگر آپ جنت چاہتے ہیں ایسے آرام کی زندگی چاہتے ہیں تو اللہ کے واسطے اللہ کے دربار میں یہ توبہ کیجیے اللہ نے سوال کیے یہ ہمارے اللہ ہم گنہ گار ہے گناہ گار ہے تو ہمارے اللہ ہم معاف کر دے ہم آج کے بعد سے کبھی بھی ایک نماز تک ترک نہیں کریں گے یہ بار اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیے اپنے سارے معاملات کو اگلے حلال سے استعمال کرنے کی کوشش کریں گے اگلے حرام سے بچنے کی کوشش کریں گے بار اللہ ہم نے دوری سے نہیں کرتا کسی کو اپنے ہاتھ سے زبان سے تکلیف پہنچانے کی کوشش نہیں کریں گے ان شاء اللہ وہ کھلے بات کے سارے مسائل آئیں گے میں بیان کروں گا آپ کیا نہیں بتائیں گے اور کئی اس میں بندہ اپنا سر عمل بات ہو اس حدیث پر غور کیجیے بلتو سر الحیات دنیا و الاخر و خیر و ابقا اس پر دھیان دیجیے اور اپنی زندگی کو بدلیے بدلیے اپنی زندگی کو اللہ کی دربار دو ہی ہے پتا نہیں کب چل جائے آپ کی ہماری موت ہو جائے اور ایک سفر کریں گاڑی کا حادثہ ہو جائے مر کے چلے جائیں کیا لگے جائیں ہمارے بھائی سارے چلے گئے وہاں سارے چلے گئے نماز پڑھے پڑھے پہ غائب ہو گئے نماز نہیں پڑھ پایا میں نے بتایا تھا ایک بار ایک انٹر کبھی ملی تھی صرف آپ نے پڑھا اور اسے بات گرے بڑا غائب اسے چلے گئے دنیا سے بہت سارے واقعات یہ واقعات سے نہیں بدلی تھا بدل گئی کبھی لیکن ہمارے یار ان شاء اللہ مجھے واقع ہوں گی اللہ کو اللہ سے امید دعا کرتے ہیں آپ سب دعا کریں یا مسئلہ پھل کھولو سر کھولو بنا رکھیے کہ بتا دیں یا مسئلہ پھل کھولو سر کھولو بنا رکھیے کہ بتا دیں یا مقلب القلوب سب قلب بنا رکھیے کہ بتا دیں بار اللہ اس لیے زمین کا خوف ہے فلسطین کے مسلمان کہ تو میں مدد فرما دے بار اللہ مسلمان کے زمین میں جہاں بھی ہیں ہم تیرے بندے ہیں خطا کار گنہ گار بندے ہیں بار اللہ آج سال حکمرا کے اندر ہم سلط ہوئے جا رہے ہیں آج سال حکمرا کے اندر ہم تبتے چلے آ رہے ہیں یہ اللہ ہمیں اعتراف کرتے ہیں ہماری مالی کبھی ہے بار اللہ ہمیں اعتراف کرتے ہیں ہمارا ہم لوگ کبھی ہے تو غفور رحیم ہے تو دلوں کو پھیرنے والا ہے بار اللہ ہم تمام لوگ کے دلوں کو پھیرتے ہیں سچا پکا مومن بندے بندے دینے گزارے کی توفیق عطا فرماتے ہیں بار اللہ جب تو ہمارے پر رحم نہیں کرے گا جیسے کہ کوئی ہم پر رحم کرنے والا نہیں ہے بار اللہ تو غفور ہے رحیم ہے رحمان ہے ستار ہے اللہ ہمیں یقین ہے تیرے صاحب کا تیرے غفوریت پر تیرے رحمانیت پر ہمیں یقین ہے تو اللہ ہمارے تمام مسلمان میرے سنگین جہاں بھی ہیں انت العالمین انت مومنین کے مشکاہ پر آج ہمارے مجاہدین بھائی جو لڑ رہے ہیں یا اللہ ان کے نسل اقامت استقامت کے ساتھ لڑنے اور جام شاہد نوش کرنے کی توفیق نہ تم رہے ہیں بعد جو مسلمان دبے جا رہے ہیں بچے معصوم مارے جا رہے ہیں دردناک واقع ہے چھوٹے چھوٹے بچے اوپر ہسپتال کے اندر بم بن جایا جا رہا اس سے زیادہ ذمہ جاتی کیا ہو سکتی وہ ماں اپنے بچے کو کر رہی ہے ماں اپنے بیٹا کے کر رہا ہے معصوم بچے کے لیے ماں کر رہی ہے کوئی غصہ رہا نہیں ہے یقین ہم سب کا ہے گناہ گار ہے یہ اللہ تیرے سوا کوئی بدلنے والا نہیں ہے ان سارے جان حکمرا ان سارے حکومتوں کو تو تباہ برباد کر دے یا اللہ اسے سارے ہتھیار کو برباد کر دے یا اللہ اس سارے کے ساتھ تدبیروں کو برباد کر دے یا اللہ اس سارے کے سارے تدبیروں کو تیرے کی مدد جتنی مندوب ساری چیزیں جو استعمال کر رہے ہیں بے تک مظلوم مسلمان کے خلاف یا اللہ ساری تدبیروں کو دو خراب اور دے برباد کر دے وہ اللہ خیر ما کریم ہم خدا کی سدعا کریں ہم تمام تکوں کے آرے کرے گا کہ اللہ دنیا کے